अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम केपी टाइम के साथ मैं हूँ समर खटक। पहला रोज़ा आपको मुबारक हो। नाज़रीन, रमज़ान का महीना शुरू हो चुका है। हुकूमत और उलमाए कराम के दरमियान मसाजिद में इबादत के इज्तिमात के हवाले से और नमाज तरावी के हवाले से सोपीस तय हो गए हैं। जहाँ तक कोरोना वायरस के फैलाव का ताल्लुक़ है तो वो सवाल भी अपनी जगह पे मौजूद हैं। लॉकडाउन में नरमी और सख्ती के हवाले से भी जो है इस वक्त बहस व मुबाहिसे चल रहे हैं। इन तमाम इशूज़ पे आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मेहमान हैं। मेरे पहले मेहमान हैं गौहर महसूद, खैबर पख्तूनख्वा से उनका ताल्लुक़ है, इस्लामाबाद बेस्ड हैं। गौहर, आपको केपी टाइम में वेलकम करती हूँ मैं। दूसरे मेहमान हैं ज़ेब खान, जर्नलिस्ट हैं, खैबर पख्तूनख्वा से भी उनका ताल्लुक़ है और इस्लामाबाद बेस्ड जर्नलिस्ट हैं, एंकर पर्सन हैं। सर, आपको केपी टाइम में वेलकम करती हूँ। गौहर, जिस तरह हमने देखा एक रोज़ा गुजर गया है, नमाज तरावी, इबादत, इज्तिमात, इस पे उलमाए कराम और वफाकी हुकूमत के दरमियान SOPs तय हुए हैं। आप समझते हैं या आपको दिखाई देता है कि पूरा महीना इस पे अमल दरामद होगा? थैंक यू सो मच समर। यकीनन मेरी तरफ से भी रोज़ा मुबारक आपको भी, तमाम मुसलमानों को। ये जो SOP तय हुए हैं यकीनन काफ़ी अच्छे SOPs हैं, लेकिन इसमें कई नुकात को देखने की बारीक बीनी से ज़रूरत है। वो ये कि एक तो हमारा जो हम पूरा मुआशरा है, पूरे जनूबी एशिया में बिलखसूस पाकिस्तान की अगर हम बात कर लें, हमारे जो रिवायात हैं वो फैमिली जो एक सिस्टम होता है वो जॉइंट फैमिली सिस्टम होता है। हमारे लोगों में आइसोलेशन की या इंडिविजुअलिज्म का कॉन्सेप्ट नहीं है, जिसकी वजह से जिनको अगर आप आइसोलेशन की बात करते हैं, थोड़ा सा फासला रखने की बात करते हैं, तो लोग फितरतन इस चीज़ को अडाप्ट करने में उनको मुश्किल आ रही है। जहाँ तक तरावी या मसाजिद में इस पर अमल दरामद की बात है, यकीनी तौर पर इस्लामाबाद, लाहौर, कराची, पेशावर, क्वेटा जो बड़े बड़े शहर हैं, उन शहरों में तो शायद इस पर अमल दरामद हो, मुमकिन हो, लेकिन जहाँ तक ताल्लुक़ है पाकिस्तान के दही इलाकों का, तो मुझे नहीं लगता है कि वहाँ पर इन सारी चीज़ों पर एज़िड अमल दरामद हो जिस तरह इन्होंने SOPs जारी की हैं। भले इस पे उलमा व मशाइख और सदर मुमलिकत, फिर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, इनके दरमियान काफ़ी मुलाकातें भी हुई और इन पर एक दूसरे के साथ इस पर दस्तखत भी किए, लेकिन जैसे मैं कह रहा हूँ कि हमारे जो देहाती इलाके हैं उनमें इतनी अवेयरनेस इन चीज़ों के हवाले से नहीं है, और अगर होती भी है तो वो एक जो मैंने बात की कि हमारे लोग फितरतन आइसोलेशन के या इंडिविजुअलिज्म के इन चीज़ों के आदी नहीं होते। घरों में भी अगर आप देख लें, चाचा, ताया, मामा, पूरे ख़ानदान एक जगह रह रहे होते, उन लोगों के पास इतने वसाइल भी नहीं होते कि हर बंदा मतलब अलग अलग सिस्टम जारी रख सके। इसी वजह से अब शहरों में तो ये मुमकिन है, इसके इम्कानात हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि देहातों में इस चीज़ पर अमल दरामद कराया जा सके। दही इलाकों में अगर कोई ऐसे मसाजिद हो, जामा मस्जिद हो, जहाँ पर सरकारी या हुकूमती या रियासती इदारों की कहीं वहाँ पर आसपास करीब कोई रीट या कानून की बात की जा सकती हो, वहाँ पर मुमकिनात हैं। लेकिन जो दूर दराज के इलाके हैं तो वहाँ पर मुझे नहीं लगता है कि हुकूमत के पास इतनी कैपेसिटी हो कि हर मस्जिद, हर गली मोहल्ले में वो वहाँ तक पहुँच सके। और दूसरी बात ये कि हुकूमत ने इनके साथ ये भी जो SOP में तय किया है कि इन SOP पर अमल दरामद जो कराना है वो सिर्फ़ और सिर्फ हुकूमत नहीं कराएगी, बल्कि मसाजिद की इंतज़ामिया भी इसमें साथ देगी। तो मैं एक दफ़ा फिर कहूँगा कि हमारे मसाजिद में इस हवाले से वो जो एक वॉलंटियरिज्म होता है, एक रज़ाकाराना तौर पर लोगों को समझाना होता है, वो चीज़ उस लेवल पे हमारे लोगों में नहीं है। मैं बड़े माजरत के साथ कहूँगा ये बात, लेकिन ये एक हकीकत है कि यानी पुलिस या मकामी इंतज़ामिया और उसके साथ मस्जिद का इंतज़ामिया मिलकर इन सारी चीज़ों पर अमल दरामद करा सके। दूसरी बात ये कि जैसे मतलब इन एहतियाती तदाबीर में ये बात की गई है कि फ़ासला रखना है और फासले के अलावा सैनिटाइज़र इस्तेमाल करने हैं, हाथ धोने हैं, तो ऐसे मसाजिद हमारे मुल्क में, मैं ये बात तो कह रहा हूँ कि बड़े शहरों में ये मुमकिन है, लेकिन बड़े शहरों से निकल के अगर हम देहाती ज़िंदगी देखें तो वहाँ पर दुनिया बिल्कुल अलग है।
وہاں پر مجبوراً بھی عمل درآمد نہیں کرایا جا سکتا ہے، نہ ہو سکتا ہے، جو مجھے لگ رہا ہے، کیونکہ حکومت کے پاس اتنی کیپیسٹی نہیں ہے۔ دوسری جانب اگر ہمارے معاشرے کی بات کی جائے یا ہمارے جو مساجد سے متعلق انتظامیہ ہوتی ہے، ان میں اس حوالے سے کبھی اویئرنیس کرایا ہی نہیں گیا ہے، نہ اس حوالے سے ان کو یہ چیز معاشرتاً اڈاپٹ کروائی گئی ہے کہ جب حکومت کوئی اقدامات اٹھاتا ہے تو اس پر عمل درآمد یا قانون کی عملداری جو ہوتی ہے وہ کس طرح کرائی جاتی ہے اور اس میں کیا کیا فوائد ہوتے ہیں، ان چیزوں کا شاید بہت ہی کم ادراک ہے دیہی علاقوں میں۔ اور بدقسمتی کہہ لیجیے یا خود قسمتی کہہ لیجیے، ہمارے پاکستان کی جو اکثریت آبادی ہے وہ دیہی علاقوں میں آباد ہے، وہ شہروں میں آباد نہیں ہے۔ تو بڑے شہروں میں تو شاید اس پر عمل درآمد ہو، لیکن دیہی علاقوں میں مجھے نظر نہیں آ رہا ہے۔ زیبا خان، آپ سے پوچھوں گی کہ پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ SOPs پہ عمل درآمد نہیں ہوا تو علماء کے ساتھ جو ان کا معاہدہ ہے وہ ختم بھی ہو سکتا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مساجد میں جو چیک اینڈ بیلنس ہے اس کا کوئی نظام موجود ہے، اور کیسے پتہ چلے گا فلاں جگہ پہ جو ہے وہ خلاف ورزی ہو رہی ہے یا وہاں پہ وہ ان پہ عمل درآمد ہو رہا ہے؟ دیکھیں، اس حوالے سے تو جو پولیس ہے یا مقامی جہاں پہ مسجدیں ہیں وہاں پہ مقامی جو پولیس ہے وہ ان مساجد میں جا کر چیک کیا کریں گے کہ وہاں پہ SOPs کو فالو کیا جا رہا ہے یا نہیں۔ لیکن کبھی کبھی یہ مسئلہ ہو جاتا ہے کہ جو مساجد والے ہیں وہ اپنی ہٹ درمی پہ آ جاتے ہیں، وہ SOP کو فالو نہیں کرتے، جس کی وجہ سے وہ عام لوگوں کے لیے پھر مشکل ہو جاتا ہے۔ 1 2 3 یا 5 بندے ہو گئے جو SOPs کو فالو نہیں کرتے، تو اس کا اثر مسجد میں باقاعدہ جو لوگ ہیں جو نماز پڑھ رہے ہیں یا جو تراویح کے لیے آئے ہوئے ہیں تو اس پہ اثر پڑ جاتا ہے، یا ہو سکتا ہے وہاں کی پولیس جو ہے وہاں پہ اس پہ سختی کر رہی ہے، اس مسجد کو لاک کر رہے۔ تو بنیادی طور پر یہ پولیس ہی ان علاقوں میں SOPs کو چیکنگ بیلنس کو چیک کریں گے۔ اگر جن علاقوں میں SOPs کو فالو نہیں کیا جا سکتا یا وہ فالو نہیں کرتے تو وہاں پہ ممکن ہے کہ ان کو سیل کیا جائے یا ان مسجدوں پہ پابندی لگائی جائے۔ اچھا، یہ جو جس طرح سے کرونا پھیل رہا ہے، اسی طرح وفاقی اور صوبائی جو حکومتیں ان کے درمیان معاہدے بھی ہوئے ہیں، کچھ اقدامات بھی انہوں نے اٹھائے ہیں، آپ کے خیال میں اس کا کتنا فائدہ ہوا ہے جو معاہدے وفاق اور صوبوں کے درمیان ہوئے ہیں؟ کافی حد تک اس کا فائدہ ہوا ہے۔ اس پہ جو وفاق کے اور صوبوں کے درمیان جو معاہدے ہوئے اس کا کافی حد تک اس پہ اثر ہوا ہے، جو خاص کر اس کے حوالے سے جو اندرون ملک جو جہازوں پہ پابندی لگائی ہے، ٹریولنگ پہ پابندی لگائی گئی ہے، اس حوالے سے کافی، چونکہ گیدرنگ کی وجہ سے ہی کرونا پھیلتا ہے، گیدرنگ کی وجہ سے ہی۔ لیکن بین الصوبائی تو وہ طور پہ دیکھیں تو ہم لوگ ٹریولنگ تو ہو رہی ہے، تو وہ پرائیویٹ طور پر ہو رہی ہے، وہ ہو رہی ہے، اس کا تو کوئی اسکریننگ کچھ بھی نہیں ہو رہی، تو وہ زیادہ نقصان دہ نہیں ہے۔ وہ زیادہ، کیونکہ ایک بندہ ایک گھر سے جا کے دوسرے گھر میں جا رہا ہے، ٹھیک ہے، تو جو لوگ جا رہے ہیں تو وہ جیسے کوئی سندھ میں ہے، اس کا گھر اسلام آباد میں ہے، تو وہ آنا جانا اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ اگر وہ پبلک ٹرانسپورٹ میں جاتے ہیں، گیدرنگ میں جاتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ کہ کوئی فیملی افیکٹڈ ہے تو اسے باقی سواریوں کو یا جو باقی لوگ ہیں اس کے ساتھ وہ افیکٹ ہو سکتے ہیں۔ میرے خیال میں جو پاکستان تھرڈ ورلڈ کنٹری ہے، جسے غریب ممالک کہتے ہیں نا، پاکستان کے پاس یا ہماری حکومت کے پاس اتنی کیپیسٹی ہی نہیں ہے کہ وہ لاک ڈاؤن کو اتنے لمبے عرصے تک برقرار رکھ سکے۔ اس کی وجہ یہ کہ فار ایگزامپل ابھی پچھلے دنوں جب سختی ہو گئی تھی تو یقین کرے قیامت سا سما تھا۔ اسلام آباد جیسا شہر پاکستان کے ٹاپ کے مطلب جو ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں وہ بالکل ویران پڑے ہوئے تھے۔ دوسری جانب جب یہ سارا سسٹم ایسا بند رہے گا، باہر کی ممالک میں تو ایٹ لیسٹ اتنا ہے کہ لوگوں کے پاس حکومت کی جانب سے، ریاست کی جانب سے فیسلٹیز دی جا رہی ہوتی ہے، ان کے لیے ویلفیئر کا کام کیا جا رہا ہوتا ہے۔ یہاں پر ہم یا ہماری حکومت کی جو پوزیشن ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں، ہم باہر کی دنیا سے مدد مانگ رہے ہوتے ہیں، ادھر کی سے مدد مانگ رہے ہیں، قرضے معاف کرانے کی درخواست کی جا رہی ہوتی ہے۔ ایسی پوزیشن میں میں سمجھتا ہوں کہ جو انٹر پروونشل اگر پابندی لگتی ہے تو فار ایگزامپل اب میں بلوچستان کی بات کروں تو بلوچستان میں وہاں پر بہت ساری ایسی چیزیں کہ فیسلٹیز نہیں ہے، ہیلتھ سے متعلق نہیں ہے، ایجوکیشن سے متعلق نہیں ہے، انٹرنیٹ کا مسئلہ ہے، فوڈ کا مسئلہ ہے۔ اسی طرح ہمارے قبائلی اضلاع کی جانب آپ چلی جائے، سندھ کے اس طرح کئی، اگر ان جگہوں کو اسی طرح ہی بلاک کر دیا جائے تو اس کی وجہ سے میرے خیال میں اور دوسرے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ ہاں یہ بات ہے کہ جہاں پر
हुकूमत की रीढ़ की बात होती है तो वहाँ पर हमारे माजरत के साथ वो चाहे हमारे जो भी कानून नाफिज करने वाले इदारे के लोग होते हैं उसके भी कई नाखुशगवार वाक़यात आ गए हैं, किसी को मुर्गा बना रहे हैं, किसी को मतलब डंडे मार रहे हैं, तो ये भी एक तरीका नहीं है। सारी चीज़ों को सोच समझकर एक डायनामिक सिचुएशन है, अचानक सी सूरत हाल ऐसी बन गई है कि कभी दुनिया ने इसका कोई तजर्बा ही नहीं किया था, न तजर्बा हुआ था। ऐसी सूरत हाल में थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ को डेफिनेटली काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। पाकिस्तान जैसे मुल्क को भी लाजमी बात है इसको बहुत ज़्यादा मुतासर करेगी अमल दरामद के हवाले से भी, इक़दाम के हवाले से, लेकिन इसका मकसद ये भी नहीं है कि हुकूमत अपने आप को बरी उर्जुमा करार देते और बस यही सिर्फ वीडियो मैसेजेस जारी करते रहे और वो मीडिया पर चलाते रहे, आवाम के लिए ग्राउंड पे कुछ ना हो। ठीक है, गौर ब्रेक का टाइम हुआ, ब्रेक के बाद मज़ीद बात करते हैं अपने मेहमानों से। लेकिन छोटी सी ब्रेक, स्टे विद अस। वेलकम बैक। ज़ैब खान, वफाक और सूबों के दरमियान जो लॉकडाउन है उस पर इख्तलाफात रहे हैं। हमने देखा है कि सिंध में जो लॉकडाउन था वो बहुत सख्त था, लेकिन वफाक और बाकी सूबों में ये इतनी सख्ती नहीं थी, थोड़ी नरमी दिखाई गई है। और प्राइम मिनिस्टर भी मुसलसल बोलते रहे हैं कि लॉकडाउन जो है वो हम नहीं करेंगे, मुकम्मल लॉकडाउन की मैं बात कर रही हूँ इस वक्त। तो आप इसको किस तरह से देख रहे हैं? आप क्या समझते हैं कि ये जो नरमी दिखाई गई है प्राइम मिनिस्टर की तरफ से, ये इसका फैलाव इसलिए ज़्यादा हुआ है? मेरे ख्याल में सिंध हुकूमत ने जो लॉकडाउन को सख्त किया है और जो सख्ती दिखाई है इसका बहुत अच्छा असर पड़ा है लोगों को, क्योंकि आर्जी तौर पर बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। बेरोज़गार हुए हैं काफ़ी हद तक लोग, हज़ारों में लाखों में लोग बेरोज़गार हुए हैं। लेकिन ओवरऑल सिंध में जो सबसे पहले कोरोना का सिंध कराची शहर बना था, तो अब वहाँ पे पंजाब से बहुत कम है। पंजाब तेज़ी से आगे जा रहा है। पंजाब तेज़ी से आगे जा रहा है क्योंकि वफाक और पंजाब का एक ही मौक़िफ़ है और वो लॉकडाउन में थोड़ी सी नरमी के उस पर अमल दे रहा है। मेरे ख्याल में अगर अभी भी मौका है, अगर लॉकडाउन थोड़ा सख्त करे, 15 दिन के लिए भी सख्त करे, तो ये जो मज़ीद केसेस हैं वो सामने आना बंद हो जाएंगे। आप समझते हैं कि जो स्मार्ट लॉकडाउन है ये नहीं बल्कि मुकम्मल लॉकडाउन होना चाहिए, वो जैसे इंडिया में हुआ है? बिल्कुल, 15 दिन के लिए होना चाहिए। जो अफेक्टेड लोग हैं एटलीस्ट उन लोगों का पता चल जाएगा, और बाकी जो लोग हैं जो 1 महीने से अगर लॉकडाउन में नरमी भी है तो लोगों का निज़ाम ज़िंदगी वो नॉर्मल तो नहीं चल रहा है, कोई लोग कमा तो नहीं रहे हैं उस तरह से जिस तरह से कमाने का टाइम है। एवं बस लोग बाज़ारों में निकले हुए हैं या बाज़ारों में रश है या एक दूसरे से मिलजुल रहे हैं। इससे अच्छा है कि 15 दिन के लिए, 20 दिन के लिए मुकम्मल लॉकडाउन किया जाए ताकि जो मज़ीद फैलाव है, जैसे आप देख रहे हैं कि सिंध में तकरीबन 5000 तक, पंजाब में 5000 तक केसेस पहुँच रहे हैं जो काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहे हैं। तो इस हवाले से अगर जो बड़े शहर हैं ख़ुसूसन लाहौर और कराची, इन शहरों में तो कुछ ज़्यादा ही लॉकडाउन सख्त कर देना चाहिए ताकि ये चीज़ मज़ीद ना फैले, क्योंकि इन शहरों की आबादी करोड़ों में है और इसका फैलाव बहुत तेज़ी से होगा। अच्छा, आपने शहरों की बात की, खैबर पख्तूनख्वा की बात करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा में हमने देखा सिर्फ पेशावर में लॉकडाउन हुआ है, तो बाकी जो शहर हैं उस हवाले से कुछ बताएं, क्योंकि हमने देखा है पेशावर में 50% जो दुकानें हैं वो खुली हुई हैं, तो उस पर तो अमल दरामद उस तरह से नहीं हो रहा। अगर पेशावर में ये सूरत हाल है तो बाकी इलाकों में क्या है, उस हवाले से थोड़ा सा हमें अपडेट करें। खैबर पख्तूनख्वा में सख्ती मैंने जो देखा हुआ है या जो मैं खुद गया हुआ था, बाकी सूबों से ज़्यादा मुझे पंजाब से होकर मैं KP में दाखिल हुआ हूँ, तो वहाँ बाकायदा आपको इस ज़िले में दाखिल होते हुए आपकी चेकिंग की जाती है। जब आप ज़िले से निकलते हैं तभी आपकी चेकिंग होती है, आपको चेक किया जाता है कि आपका कोई टेम्परेचर तो नहीं है। तो वहाँ पे बाज़ारों में बहुत सख्ती है। टाउन इसमाइल खान जो मैंने शहर देखे हैं उनके अंदर तो बहुत सख्ती है, बहुत सख्ती की गई है। अब चूँकि बतदरीज वहाँ पे नए केसेस नहीं सामने आ रहे हैं तो वो वहाँ पे बतदरीज लॉकडाउन में, मतलब आप पेशावर के हवाले से बता रहे हैं, पेशावर में तो है लेकिन उसमें भी मैं आपको जैसे भी बताया भी है कि 50% दुकानें जो है वो खुल गई हैं। ये शिकायत मौसूल हो रही है कि लोग उस तरह अमल दरामद नहीं कर रहे। तो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत बहुत बड़ी वो अपने वबा ला रहे हैं, अपने सूबे में ला रहे हैं। जो 50% दुकानें जो हैं वो SOPs को लोग फॉलो ही नहीं कर रहे हैं। अगर दुकानें खुली हुई हैं, जिस तरह इस्लामाबाद में यहाँ पे लोग डिस्टेंस में रहते हैं, दुकानों के सामने कौन सी भी जो शॉप्स हैं उसके सामने वो डिस्टेंस में रहते हैं, इस तरह वहाँ पे डिस्टेंस में नहीं रहते लोग, रश बना देते हैं। यही तो सबसे बड़ी वजह है कोरोना फैलाने की वजह है कि आप हजूम इकट्ठा कर देते हैं, चाहे वो ATM के सामने हो, चाहे वो मज़ीद जो भी शॉप्स हैं वहाँ पे SOPs को फॉलो नहीं किया जा सकता।
تو اس وجہ سے تو پھر پہنا ہی ہو سکتا ہے پنجاب کے بعد اب خیبر پختونخوا ہو کہ وہاں پہ لاک ڈاؤن میں 50% نمی لائی جا رہی ہے اور وہاں پہ SOPs کو بھی فالو نہیں کیا جا رہا ہے. تو یہ تو وہاں پہ صورتحال مزید بگڑنے کی طرف جائے گی. گور جس طرح زیب خان نے بتایا وہاں خیبر پختونخوا کی صورتحال کو انہوں نے بتایا بہت تفصیل کے ساتھ. آپ کا تعلق جو ہے وہ قبائلی اضلاع سے ہے, اس حوالے سے ہمیں کچھ بتائیں قبائلی اضلاع میں اس پہ کتنا عمل درآمد ہو رہا ہے, وہاں پہ کیا ریشو ہے, کیا کیسز ہیں, کیا تعداد ہے لوگ اس کی؟ میں سمجھتا ہوں پاکستان کی قبائلی اضلاع اس حوالے سے ابھی تک کافی خوش نصیب رہے. شاید اللہ تعالیٰ مہربان ہو چکا ہے کیونکہ دہشت گردی کی جنگ میں جتنی قربانیاں یا جتنا نقصان قبائلیوں کا ہوا وہ کسی اور کا نہیں ہوا تھا. تو اس بار اللہ تعالیٰ نے کرونا میں ان کی حفاظت فرمائی ہے. ابھی تک تو کرونا کے اتنے خاص کیسز, اتنے زیادہ کیسز نہیں آئے. پچھلے دنوں جنوبی وزیرستان شکائی کے علاقے سے ایک بندے کا کیس آیا تھا, وہ وانا میں ان کو کوارنٹائن کرایا ہوا تھا. وہاں سے جب وہ ریلیز ہوا تو اس کی وہ ویڈیو کافی سوشل میڈیا پر بھی پھیل گئی تھی. وہ باہر نکل کر ڈھول کی تاب پر بنگڑا بھی ڈال رہا تھا. اوور آل اتنے زیادہ وہاں پر کیسز نہیں سامنے آ سکے ہیں, لیکن یہ ہے کہ سختی سے متعلق وہاں پر بھی اقدامات اٹھائے گئے ہیں. کئی جگہوں پر انتظامیہ جو ہے وہ سختی کر رہی ہے. ایک دو وجہ تو اس کی یہ بھی ہے, جو بنیادی وجہ ہے کہ جو قبائلی علاقے ہیں وہاں پر ابھی تک وہ لوگوں کے جو گھر مسمار ہوئے تھے دہشت گردی کے جنگ میں, وہ گھر ابھی تک بنے نہیں ہیں. تو ابھی کئی لوگ جو ہیں وہ اپنے علاقوں میں واپس جا بھی نہیں سکے. ایک تو آبادی وہاں پر اس حساب سے نہیں ہے جو ایک ہونی چاہیے قبائلی علاقوں کی, کیونکہ لوگ ڈسپلیس ہے ابھی تک. دوسری جو وجہ ہے کہ وہاں پر جو لوگ ہیں وہ موسٹلی کافی ہارڈ ورکر ہوتے ہیں, پہاڑوں پر چلنے والے, ایکسرسائز, امیون سسٹم جو ہوتا ہے ان کا نسبتاً زیادہ مضبوط ہوتا ہے. شاید یہ بھی ایک بڑی وجہ ہو. اور دوسری یہ کہ وہاں کے جو لوگ ہیں خالص خوراک کھاتے ہیں, اپنے سبزیاں اگاتے ہیں. وہاں پر جو بھی دیسی خوراک گھی ہو گیا, وہ دہی ہو گئی اور اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں, تو ابھی تک وہاں پر یہ وبا اس انداز میں نہیں پھیلی ہے جو جیسے باقی ملک کے حصوں میں پھیلی ہے, فیسلٹیز کے باوجود, مطلب پاکستان کے دوسرے شہروں میں پھیلی ہے. تو یہ میرے خیال میں اللہ تعالیٰ کی خصوصی کرم نوازی ہے قبائلی علاقوں پر کہ ابھی تک وہاں پر ایسے کیسے سامنے نہیں آ رہے. خدا نہ کرے, خدا نہ کرے. مطلب وہاں کے لوگ احتیاط کر رہے ہیں؟ احتیاط اس نہج تک نہیں کر رہے ہیں جس طرح ہم یہاں پر بڑے شہروں میں دیکھ رہے ہیں. جس طرح میں نے پہلے اسٹارٹ میں پروگرام کے اسٹارٹ میں کہا, کیونکہ اویئرنیس بھی نہیں ہے وہاں پہ, ایجوکیشن کی بھی کمی ہے, اویئرنیس بھی نہیں ہے وہاں پر, میڈیا بھی نہیں ہے ابھی وہاں پر, موبائل اور پھر وہ تو ہم بارڈر بھی ساتھ ہی ہے. بالکل, انٹرنیٹ کا بھی کافی مسئلہ ہے. ان ساری چیزوں کی وجہ سے وہاں پر اویئرنیس بھی نہیں ہو پا رہی ہے. انٹرنیٹ بھی بند کیا ہوا ہے ابھی, خاص کر کرونا کی وجہ سے جو اسکول, کالجز, یونیورسٹیز بند کی ہوئی تھی, پھر ان کے کلاسز اور ان کے جو کورسز تھے وہ آن لائن پڑھانے کی جو بات کی گئی تھی, اس کی وجہ سے ابھی بھی وانا میں, جنوبی وزیرستان ہیڈ کوارٹر میں, وہاں پر ایک دھرنا چل رہا ہے. روزانہ کی بنیاد پر اسٹوڈنٹس دھرنا کرتے ہیں کہ ہمارے لیے انٹرنیٹ کھول دیا جائے. پوری دنیا, مطلب پورا پاکستان جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ ہو رہا ہے, انٹرنیٹ سے فائدہ اٹھا رہا ہے. وہ اپنے کلاسز جو ہیں, کورسز جو ہیں, لوگ اسٹوڈنٹس ان کو پڑھ رہے ہیں, جبکہ ہم ہیں جو مطلب اس چیز سے بھی محروم ہے. اس سے ہٹ کر وہاں پر چونکہ نہ میڈیا ہے, نہ وہاں پر کیبل ہے, نہ وہاں پر انٹرنیٹ سسٹم ہے, جس کی وجہ سے لوگوں کو یہ اویئرنیس وہاں پر ابھی تک نہیں پہنچی ہے جتنی اویئرنیس ہمیں پاکستان کے دوسرے شہروں میں دیکھنے کو ملتی ہے. میڈیا پر ہمارے فیڈرل گورنمنٹ یا پروونشل گورنمنٹ, اس انداز میں یہ اویئرنیس نہیں پہنچی ہے جس انداز سے یہ پہنچنی چاہیے, بیکاز آف نو کمیونیکیشن سورسز, نہ میڈیا ہے, نہ انٹرنیٹ ہے. یہ صوبائی حکومت جو خیبر پختونخوا کی, وہ تو دعوے کر رہی ہے کہ وہ وہاں پہ بھی کام کر رہے ہیں, وہاں پہ بھی انہوں نے فیسیلیٹیٹ کیا ہوا ہے. دعوے تو خیر حکومت کا کام ہوتا ہے کہ وہ دعوے ہی کرے, اور پاکستان کی تاریخ میں یہ رہا ہے. ابھی جو یہ لوگ اگر دعوے کرتے ہیں, مجھے آج بھی ایک میسج آیا ہے وانا سے, وہ میسج میں آپ کو فارورڈ کر دوں گا, بے شک آپ اس کو اپنے پروگرام میں ٹیکسٹ کے طور پہ بھی چلا سکتی ہیں, کہ یہ جو انٹرنیٹ ہے اور موبائل سروسز ہے, ان کا کافی بڑا ایشو بنا ہوا ہے. اور گزشتہ کئی دنوں سے وہاں پر اسٹوڈنٹس باقاعدہ پروٹیسٹ کر رہے ہوتے ہیں. اگر
सूबाई हुकूमत दावा कर रही है तो वो लोग पागल तो नहीं है कि वहाँ पर बैठ कर प्रोटेस्ट कर रहे हैं। हाँ, सूबाई हुकूमत जो है उन्होंने चूँकि पेशावर के साथ जो लगे अजला है या इलाके हैं खैर कबायली इलाकों के, उनमें कई दफ़ा बड़े बड़े वज़ीरों के या मुशीरों के दौरे भी होते हैं, वहाँ पर चक्कर भी लगते हैं, लेकिन उस अंदाज में दौरे और प्रोजेक्ट्स इनिशिएट करना शुरू कराना, जैसे शुमाली वज़ीरिस्तान हो गया, जनूबी वज़ीरिस्तान हो गया, कुरम एजेंसी हो गई, इनके दरमियान जो FR के इलाके थे पहले जिनको FR कहा जाता था, जैसे FR कोआट है, FR बनू है, FR DI खान टांग, इन सारे इलाकों में अभी तक ये चीज़ें सामने नहीं आ सकी है। जो मैं समझता हूँ कि हुकूमत के जो दावे हैं वो सिर्फ दावे हैं कबायली अजलास से मुतल्लिक़। अभी तो ऊपर से ये कोरोना आ गई। इफ़ यू रिमेंबर, अगर आपको याद हो, आज मैं कहीं पर ये पोस्ट कर रहा था, चूँकि कोरोना की वजह से उन्होंने टांग में एक यू मसीद के नाम से धरना दिया गया था। उनके जो घर तबाह हुए थे उन घरों के मुआवजे के लिए। जब कोरोना आया तो कोरोना की वजह से अलामती तौर पर धरना को ख़त्म कर दिया, लेकिन अभी भी टेंट वहाँ पर लगे हुए और उनका मकसद ये है, पैगाम ये है, प्रोटेस्ट ये कर रहे हैं कि हमारे जो घर तबाह हुए थे उनके पैसे वापस दिए जाए। मतलब कहने का मकसद मेरा ये है कि अगर हुकूमत अपने वादों में सच्ची है तो क्या वो इतने सारे लोग पागल हैं, बेवकूफ़ हैं कि वो बाहर निकलकर सुबह शाम वहाँ पर रातें गुजार रहे हैं धरनों में बैठकर? पागल तो नहीं है, लेकिन चूँकि मीडिया उस साइड पे है नहीं कि मीडिया उस अंदाज में इन चीज़ों को हाईलाइट कर दे जिस तरह इस्लामाबाद, लाहौर, पेशावर सिटी या कराची या दूसरे बिग सिटीज़ के इश्यूज़ को मीडिया हाईलाइट करते हैं। यहाँ पर हुकूमत या हुक्मरान तबके का एक वज़ीर ट्वीट कर लेते हैं तो टीवी पर, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर उसके बीपर चल रहे होते हैं, उस पर ब्रेकिंग न्यूज़ चल रहे होते हैं। और यही इसी हवाले से अगर वो दावा करते हैं कि हमने कबायली इलाकों में वहाँ पर खुशखबरियों के और तरक्की के पहाड़ खड़े कर दिए, ठीक है, वो मीडिया पे तो चल रहा है, आप मैं यहाँ पर बैठे सब लोग ये समझते कि हाँ तरक्की हो रही है, लेकिन हकीकत यह है कि ऑन ग्राउंड चूँकि मीडिया है नहीं, मीडिया रिपोर्ट नहीं करता है, मीडिया वहाँ से इंफॉर्मेशन आते आते यहाँ पर 2-3 दिन गुजर चुके होते हैं, एक्चुअल चीज़ मिलती नहीं, जिसकी वजह से वहाँ के लोग मारे जा रहे हैं और यहाँ के हुक्मरान बैठ कर ये दावे कर रहे हैं कि हमने वहाँ पर तरक्की के पहाड़ खड़े कर दिए और ये कर दिए और वो कर दिए। ब्रेक का टाइम हुआ, ब्रेक के बाद मज़ीद बात करते हैं, लेकिन छोटी सी ब्रेक, स्टे विद अस। ज़ेब खान, कोरोना पे हमने देखा है कि तमाम सियासी जुमातें, हुकूमत अपने अपने अंदाज से सियासत करती रही हैं, एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगाती रही हैं, एक पेज पे क्यों नहीं आ सके तमाम सियासी जुमातें और हुकूमत? यही तो सबसे बड़ा अलमिया है कि वफाक जो है अपने दावे कर रही है, सिंध हुकूमत अपने दावे कर रही है, चूँकि बाकी सूबे जो है वफाक के साथ है और सिंध अलग वो कर रहे हैं, इसलिए कि वहाँ पे PTI की हुकूमत नहीं है, शायद ये वजह है। वहाँ की PTI की हुकूमत नहीं है और सिंध वज़ीर आला सिंध और वफाकी वज़रा के दरमियान बड़ी नोक-झोंक भी होती है। मेरे ख्याल में जिस तरह जमात इस्लामी एक सियासी जमात भी है और उन्होंने कोरोना के हवाले से बड़ा मतलब काम भी किया है, इस तरह मेरे ख्याल में मज़ीद जो सियासी जमातें हैं, जिस तरह मुस्लिम लीग नून है या तहरीक इंसाफ है या बाकी जिस तरह कौमपरस्त जमातें हैं सियासी या मजहबी जमातें हैं, इस तरह उनको भी जमात इस्लामी की तरह बिल्कुल गैर सियासी बनकर इस मामले में आना चाहिए। इसके हवाले से वो लोगों में मास्क तकसीम कर रहे हैं, सैनिटाइज़र तकसीम कर रहे हैं, जो जिन लोगों के लॉकडाउन की वजह से बेरोज़गार हुए हैं उन घरों तक राशन पहुंचा रहे हैं। मेरे ख्याल में ये टाइम सियासत कर रही है कि एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए ये पॉइंट स्कोरिंग, असल में पॉइंट स्कोरिंग कर रहे हैं। वफाक अपने तजवीज़ पेश कर रही है तो सिंध हुकूमत अपने तजवीज़ पेश कर रही है कि इस तरह होना चाहिए। उनको अपने सूबे में अपने किस्म के लॉकडाउन या मुख्तलिफ जो SOPs वो जारी कर चुके हैं, इस तरह वफाक अपने SOPs जारी कर रहे हैं। मेरे ख्याल में एक ऑल पार्टी एक मुश्तरका उनका लाएअमल होना चाहिए। इस हवाले से सब जो रहनुमाहान हैं, इस तरह जमीयत के मौलाना फजल रहमान साहब हो गए हैं, सेनेटर सराजुल हक साहब हो गए हैं, बिलावल भट्टू और इस तरह शहबाज शरीफ,
ان سب کو بیٹھنا چاہیے، کیونکہ کورونا صرف ایک صوبے یا ایک پارٹی یا ایک علاقے کے لیے نہیں ہے بیماری، یہ سب میں ایک عالمی وبا ہے، ایک عالمی وبا ہے، اور اس کا مقابلہ مل جل کر سکتے ہیں۔ اس طرح نہیں ہو سکتا کہ سندھ میں لوگ لاک ڈاؤن کی وجہ سے بھوکے بیٹھے اور کے پی میں 50% دکانیں کھلی ہوں اور یا بلوچستان میں کوئی فالو ہی نہیں کرے۔ اس طرح مسئلے کی بنیادوں پر بہت زیادہ ہوتا ہے، اس چیز کو پہلے مسئلے کی بنیادوں پر بھی بہت زیادہ اچھالا گیا کہ مخصوص لوگ جو ہیں وہ کورونا پھیلاتے ہیں۔ تو سمجھا تو یہ جا رہا تھا کہ اتنی بڑی بیماری ہے، عالمی وبا ہے، تو یقیناً تمام صوبے پورا ملک ایک پیج پہ ہوں گے، لیکن ہم نے دیکھا ایسا ہمیں کچھ دکھائی نہیں دیا۔ بالکل وہی جس طرح اس ملک میں باقی جتنے ایشوز ہیں، چاہے بے روزگاری کے حوالے سے ہو، چاہے مہنگائی کے حوالے سے، جو ہر چیز پہ اختلافات تو اپوزیشن حکومت کے درمیان چلتے رہے، اس طرح کورونا بھی وہی اس کی نظر ہو گیا، اور وہ بھی سیاست کی نظر ہو گیا، اور یہ ہار رہا تو اس کے نتائج بہت برے ہوں گے۔ میں تو اس لیے میں نے بات بھی کی جماعت اسلامی کی کہ ان کی طرح ان کو پہلے خدمت کے طور پر آنا چاہیے، ان کو پہلے خدمت کرنا چاہیے کہ لوگوں کو، ان کے اپنے فنڈز ہیں، جتنے بھی سیاسی جماعتیں ان کے اپنے فنڈز ہیں، تو ان کو چاہیے کہ پہلے اس معاملے میں سب سے آگے آئے، لوگوں کی مدد کرے، بےلوث خدمت۔ اپنے فنڈز کی بات کی، تمام سیاسی جماعتیں اپنی اپنی جگہ پہ تو مدد کر رہی ہیں لوگوں کی، لیکن ایک ساتھ مل کے ایک پیج پہ نہیں ہے، ساتھ بیٹھ کے نہیں کر رہے، حکومت کے ساتھ ان کے ساتھ نہیں ہے، بالکل ہاں۔ ان کے اختلافات پہلے سے جس طرح چل رہے تھے ابھی بھی وہی ہے۔ گور، جس طرح زیب خان نے بھی بات کی، ابھی انہوں نے بتایا، یہ سارا خدشات اپنے ظاہر بھی کیے انہوں نے، آپ کیا کہیں گے اپوزیشن، حکومت، وفاق اور جو صوبے ہیں، یہ قومی پالیسی بنانے میں کامیاب کیوں نہیں ہو سکے، کیا وجہ ہے؟ دیکھیں، جیسے زیب بتا رہے کہ سب سے پہلے ایسے حالات میں ایک قومی، ایک اجتماعی کنسنسس کے ساتھ، اشتراک کے ساتھ مل بیٹھ کر ایک سوچ، ایک لائحہ عمل ہونا چاہیے، خاص کر اس میں چونکہ وقت خدمت کا ہے، ایسا وقت ہے کہ اس میں ہم سب کو مل کر ایک دوسرے کی ہیلپ کرنی چاہیے، خدمت کرنی چاہیے، جس طرح انہوں نے جماعت اسلامی کی بات کی، اس طرح کل زمرد شاہ نے یہاں پر اپارا میں، اسلام آباد میں ایک غریبوں کے لیے سویٹ ہوم کی بنیاد پر ایک ریسٹورنٹ بنایا ہے، ایک دسترخوان کھولا ہے، اس میں بہت سستا 50-60 روپے پر کھانا دیا جاتا ہے تاکہ غریب اور سفید پوش لوگ، اس کے لیے پھر نور الحق قادری جو وفاقی وزیر ہے، حالانکہ زمرد خان پیپلز پارٹی کے ہیں اور نور الحق قادری تحریک انصاف کے ہیں، لیکن انہوں نے بھی اس کی تعریف کر دی۔ میرے خیال میں اگر ہمارے معاشرے میں ایسے روایات ابھر آتے ہیں کہ سیاست سے ہٹ کر اگر کوئی اچھا کام کرتا ہے، وہ چاہے اپوزیشن کا ہے یا حکومت کا ہے، تو دوسرے کو اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ اب جماعت اسلامی کی جس طرح انہوں نے بات کی، یقین کیجئے کہ پاکستان کا ایسا کوئی ضلع میرے خیال میں نہیں ہوگا جہاں پر جماعت اسلامی کی الخدمت فاؤنڈیشن ہے یا دوسرے تیسرے جو ان کے رضاکارانہ اب کام کر رہے ہوتے وہ لوگ نہیں پہنچے ہوتے اور وہاں پر انہوں نے راشن تقسیم نہ کیا اور لوگوں کی خدمت نہ کی ہو۔ اسی طرح میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے ایک جگہ پر نہ آنے کی وجہ ہے وہ ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ کی کمزوری ہے، معذرت کے ساتھ کمزوری سے ہٹ کر میں کہوں گا کہ سیلفشنس ہے، خود غرضی ہے، عوام کے حوالے سے ان کی سوچ بہت محدود ہے، جہاں پر ان کو اپنا فائدہ نظر آ رہا ہوتا ہے تو وہ کر رہے ہوتے ہیں، مطلب عوامی مفاد کے لیے کوئی اقدام نہیں اٹھاتے۔ لیکن آج تک اگر ان حالات میں ابھی اگر پیپلز پارٹی، نون لیگ، مولانا فضل الرحمان کی جماعت اور حکومت یہ سارے ایک جگہ پر بیٹھ کر یہ کہتے کہ ساری پارٹیاں مل کر، حکومت سے ہٹ کر ساری سیاسی پارٹیاں مل کر ہم اتنا چندہ کرتے ہیں اور اس چندے کے لیے ہم ساری پارٹیوں سے لوگوں کو لے کر تمام اضلاع کے پاکستان میں وہاں پر ہم نقد پیسے بھی تقسیم کریں گے، راشن بھی تقسیم کریں گے، میرے خیال میں اتنے بڑے بڑے امیر لوگ ہیں کہ پورا کرونا کی وبا گزر جاتی لیکن پاکستان پر فرق نہ پڑتا۔ لیکن مصیبت یہ ہے کہ چونکہ سنسیریٹی نہیں ہے، کس پولیٹیکل لیڈر سے ہم یہ توقع کر سکیں کہ وہ اپنے جیب سے نکال کر عوام پر خرچ کرے گا؟ جب تک یہ سوچ ڈیولپ نہیں ہوگی اس وقت تک تو یہ لازمی بات ہے، وہ کہے گا کہ اگر کوئی ایک خرچ کر رہا ہے تو اس کے خلاف بھی وہ ایسے کوئی پروپیگنڈا یا بات کرنے کی کوشش کریں گے کہ اس کا بھی وہ نیگیٹو امپیکٹ لا سکے تاکہ وہ اس کی مثبت چیزیں اپنے لیے کیش نہ کر سکے۔
تو میرے خیال میں جیسے ہمارے معاشرے میں اویئرنیس کی کمی ہے، ہمارے لوگوں میں ایجوکیشن اور اویئرنیس کی کمی ہے، اسی طرح ہمارے پولیٹیکل پارٹیز کے اندر بھی، پولیٹیکل لیڈرشپ جو ہماری ہے ان کے اندر بھی اویئرنیس کی بہت کمی ہے۔ اچھا گور، یہاں ایک سوال ریز ہوتا ہے، اسد کیسر جو ہے اسپیکر ہمارے، انہوں نے ایک کمیٹی قائم کی، اس کے 2 اجلاس بھی ہوئے ہم نے دیکھا، لیکن اس کا کوئی آؤٹ پٹ نہیں ہمیں ملا، کوئی سفارشات سامنے نہیں آئی، تو کیا یہ کمیٹی ہوتی رہے گی یا اس سے ہم کوئی توقعات بھی رکھیں؟ وہی بات ہے نا، اب دیکھو وہ کمیٹی جو ابتدائی طور پر بنائی گئی، انہوں نے جو مین ان کو رکھا اس میں وہ جو ہمارے زائرین تھے، ہمارے تبلیغی بھائی تھے، اور جو مذہبی طبقے پر ایک لیبل لگتا رہا، ایک اس پر ایک ٹھوک لگتی رہی کہ ان کی وجہ سے یہ وبا زیادہ پھیلی ہے، وہ جو ایکسرسائز کرتے رہے، وہ جو بھی ان کا ایک عمل اور رد عمل ہو رہا تھا اس کی وجہ سے یہ چیز، اس سے متعلق یہ کمیٹی بنائی گئی۔ آج تک اعلانات ہوتے رہے، مختلف انہوں نے لائے عمل کی بھی بات کی، اور کل میں کوئی ان کی جانب سے پریس ریلیز دیکھ رہا تھا، شہریار آفریدی نے اس کمیٹی کی بنیاد پر ایک پریس ریلیز جاری کیا تھا کہ ملک بھر میں اور جتنے بھی مطلب تبلیغی جماعت کے یا دوسرے جو مذہبی لوگ کوارنٹائن کرائے گئے ہیں، ان کو جہاں پر رکھا گیا ہے آئسولیٹ کر کے، ان کو گھروں کی اجازت دے دی جائے گی۔ اور لیکن اصل جو چیز ہے وہ میرے خیال میں یہ نہیں ہے کہ لوگوں کو آپ نے جیسے گرفتار کر کے پکڑا ہوا ہے اور ان کو آپ ریلیز کرا رہے ہیں۔ پلاننگ کی بات ہوتی ہے، اور پلاننگ کے ساتھ پھر سنسیریٹی کی بات ہوتی ہے۔ کئی کمیٹیاں بنی، اب اپوزیشن والے پتہ نہیں کیا کیا ذہن میں لا کر اب یہ چیزیں سامنے لانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ سینٹ کا اجلاس بلایا جائے، قومی اسمبلی کا اجلاس بلایا جائے، اور ان ساری صورتحال کے اندر لیکن عوام کے اوپر کوئی فوکس نہیں کر رہا ہے۔ جیسے مطلب یہ جو اس وقت یہ جو دور ہے یا جو حالات بنے ہوئے، میرے خیال میں یہ بالکل رضاکارانہ کام کا وقت ہے۔ اس میں ان ساری چیزوں سے ہٹ کر، ان ساری چیزوں سے بالا ہو کر کہ میں کس سیاسی جماعت سے ہوں، میں کس مذہب۔ اچھا، آپ نے ہاسپٹلس کی وزٹ بھی کی ہے، آپ نے پمس جس ہاسپٹل بھی گئے، ڈاکٹر سے آپ نے انٹرویو وغیرہ بھی لیے، آپ کیا کہتے ہیں کہ وہ جو شکایت تھی ڈاکٹرز کی کہ کٹس نہیں ہیں، ان کو اکوپمنٹ چاہیے تھی، تو اب کیا وہ شکایت دور ہو گئی ہے؟ اب حکومت نے ان کو پرووائڈ کیا ہے کہ نہیں، یا مخیر حضرات دے رہی ہیں سب؟ ہاں، اس میں کوئی شک نہیں، مخیر حضرات میں کئی مختلف این جی او کہہ سکتے ہیں، سیاسی جماعتوں کے نجی ادارے کہہ سکتی ہیں، انہوں نے، میں خود بیمز پولی کلینک اسپتال ان کے ساتھ 1-2-3 وزٹس پہ گیا ہوا ہوں۔ ڈاکٹرز نے کل پرسوں ملک بھر کی جو مختلف ڈاکٹر تنظیمیں ہیں، انہوں نے پریس کانفرنسز کی ہیں کہ ہمارے پاس نہ کٹس ہیں، نہ حفاظتی جو ہمارے پاس اکوپمنٹس ہوتے ہیں وہ ہمارے پاس نہیں ہے۔ حکومت کو چاہیے کہ لاک ڈاؤن سخت کر دے، اور جو انہوں نے نرمی کی ہے اس کو ختم کر دے، بیکاز ان کے پاس اتنی چیزیں نہیں ہے کہ خود ڈاکٹر یا صحت کا جو عملہ ہے وہ سروائیو کر سکے۔ ابھی جو انہوں نے جو اکوپمنٹ کی بات کر رہے تھے یا جو حفاظتی چیزوں کی بات کر رہے تھے، اس وقت سے کم تھی، دوبارہ سے کوشش کی گئی کہ کچھ چیزیں پوری کی جائے۔ کل میری بات ہو رہی تھی ڈاکٹر صاحب کے ساتھ، وہ کہہ رہے ہیں کیا کریں یار، نوکری تو ہم نے کرنی ہے، خدمت بھی ساتھ ساتھ کرنی ہے، اب ان ساری چیزوں کی بجائے اگر ہم گھر بیٹھ جائیں اور کہیں کہ ہم نے کچھ نہیں کرنا ہے، یہ چیز تو پھر بھی پھیلنی ہے، کون علاج کرے گا جب اللہ نے ہم پر یہ ساری چیزیں لے کے ہیں۔ لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت جو ہے، حکومت اس معاملے میں مطلب ہے وہ کردار نہیں ادا کر رہی ہے جو اس کو کردار ادا کرنا چاہیے۔ زیب خان، جس طرح گوہر محسود نے بھی بتایا ہے کہ لاک ڈاؤن کو سخت کرنا چاہیے، آپ سمجھتے ہیں کہ ہم متعمل ہیں اس کے اگر لاک ڈاؤن سخت ہوتا ہے تو ہم اپنے عوام کو 2 مہینے کا جو کھانے پینے کا سامان ہے جو ہوتا ہے منتھلی، وہ ہم دے سکتے ہیں؟ یہ تو ممکن نہیں ہے کہ 2 مہینے تک حکومت کی طرف سے لوگوں میں سامان تقسیم ہوں، کیونکہ پاکستان میں جو غربت کی لکیر سے نیچے یا دیہاڑی دار لوگ ہیں وہ کافی تعداد میں ہیں، زیادہ ہیں۔ میرے خیال میں اگر وہ سختی سے 15 دن کے لیے بھی ایس او پیز پہ عمل کروائیں، سختی سے، جس طرح کرفیو لگا کر، جس طرح کرفیو والی صورتحال ہوتی ہے، یا مطلب اگر ایمرجنسی کی صورت میں کوئی ایک بندہ گھر سے باہر نکل سکتا ہے، کیونکہ کبھی کبھی ضروریات ایسی ہوتی ہیں جس کے بغیر نکلنا مشکل ہو جاتا ہے۔ آج کل بڑا مطلب وہ لوگ ویسے ہی وہ انجوائے کر رہے ہیں، باہر نکل رہے ہیں، جس طرح میں اسلام آباد میں حالات دیکھ رہا ہوں،
कि कुछ थोड़ा बहत वो हो रहा है, लोग इंजॉय कर रहे हैं, इस माइंड फ्रेश करने के लिए बाहर का चक्कर लगाते हैं, जो कि बिल्कुल वो नुकसानदेह है। मेरे ख्याल में कर्फ्यू वाली सिचुएशन अगर 15 दिन के लिए लगाई जाए तो वो बहुत हालात पे काबू पाया जा सकता है, नतीजे आ जाएंगे। वरना 15 दिन में कोई ऐसे हालात तो नहीं होंगे कि लोग बिल्कुल या तो वो कोई एक नंबर निकालें हर सूबे में, अगर जिसको बहुत ही इमरजेंसी वो अपने इस नंबर पे कॉल करके घर से बाहर निकल सकते हैं, चाहे जिसको फूड की ज़रूरत हो तो उसको फूड भी मैसर किया जाए। थोड़ा रमज़ान के उसके इशू पे भी आते हैं कि क्या वजह, इस बार भी हमने यही देखा कि आज खैबर पख्तूनख्वा में मेरे रिलेटिव्स हैं जो खैबर पख्तूनख्वा में रहते हैं, उनका आज पहला रोज़ा था, हम मुबारकबाद दे रहे थे उनको, तो क्या वजह कि पूरे मुल्क में एक दिन रोज़ा क्यों नहीं होता? बिल्कुल, ये तो सूरत हाल इंतहाई अफसोसनाक है, चूँकि कराची में जो इजलास हुआ था जिसमें वफाक से लोग शामिल हुए थे, पूरे मुल्क से लोग शामिल हुए थे और उन्होंने आज के रोज़े का ऐलान किया था और खैबर पख्तूनख्वा में कल रोज़ा था। तो पपलजी साहब ने ऐलान भी 11 बजे किया है रात को। के अलावा शुमाली वज़ीरिस्तान में, हांगू में, बनू में, वहाँ पे ऐलानात हुए थे बाकायदा कि कल के रोज़े की उन्होंने ऐलानात करवाए थे। तो ये तो गवर्नमेंट को काफ़ी सालों से ये चीज़ सामने आ रही है, उनको चाहिए कि अगर वो वहाँ पे इजलास कर सकते हैं कराची में तो पेशावर में क्यों नहीं कर सकते? क्या वो खैबर पख्तूनख्वा में देखने वाला चांद नकली होता है, या जो इतने सालों से वो चांद देख रहे हैं या वो चांद की शहादत दे रहे हैं, और चांद की शहादत वहाँ के उलमाए कराम सिर्फ फर्जी तौर पे नहीं करते, बाकायदा उसकी तस्दीक करते, क्योंकि एक बहुत बड़ी तादाद लोगों के हज़ारों में लोग रोज़ा रखते भी हैं और नहीं रखते हैं। मतलब दो सूरतें होती हैं, अगर वो गवाही कोई आता है तो उसकी बाकायदा उसी इलाके में तस्दीक करके ही वो वज़ीर साहब के पास वो क्लियर करके वज़ीर साहब ऐलान करते हैं। तो ये तो वफाक की बहुत बड़ी कमज़ोरी है कि आज तक उन्होंने पेशावर में जो वज़ीर साहब है या मस्जिद कासिम अली खान की इंतज़ामिया हैं, उनके साथ ना उन्होंने कोई मुज़ाकरात किए, ना उनके साथ बैठे कि इस दफ़ा कराची की जगह हम लोग केवी में भी एक इजलास बुलाते हैं, या जो कबायली अजला है या खैबर पख्तूनख्वा के जिन अजला में तकरीबन हर साल चांद पहले देखा जाता है, वहाँ पर ट्राई करें, वहाँ पर बैठें, वहाँ पे वो दूरबीनें तो वहाँ भी लग सकती हैं, वहाँ कोई खला तो नहीं है कि वहाँ पे दूरबीन नहीं लग सकती, सिर्फ कराची में लग सकती है। और ऊपर से हमारे वफाकी वज़ीर का ये बयान कि वो कह रहे हैं कि 12 घंटे से कम उम्र थी चांद की तो उसका देखना मुमकिन नहीं है, तो सऊदी अरब में क्यों देखा गया? तो वो अपनी तरफ से कह रहे हैं कि कुछ लोग दूसरे ममालिक को खुश करने के लिए ऐसे इक़दाम करते हैं, जो इंतहाई अफसोसनाक कि एक वफाकी वज़ीर को ऐसा बयान देना कि अगर मैं चांद देखूँ तो मैं उस पर आंखें बंद करूँ कि वफाक ने नहीं देखा तो मैंने भी नहीं देखा। एज़ ए मुसलमान तो मेरा फ़र्ज़ है कि अगर मैं चांद देखूँ तो मैं किसी को कहूँ कि मैंने चांद देखा, मैं कल रोज़े रखने वाला हूँ, आप लोग रख रहे हैं या नहीं? रोज़ा देखने के, चांद देखने के बाद आपको ये लाजमी हो जाता है कि आप लोगों को बताएं कि मैंने चांद देखा हुआ है, लेकिन इसके बावजूद मुझे तो वफाका और बाकी जो सूबे हैं उस पर मुझे इस हवाले से एतराज़ है। गौहर, पूरे सूबे में तो ठीक है, ये है कि हम खैबर पख्तूनख्वा अलग रोज़ा रखता है और बाकी जो 3 सूबे वो अलग हैं इनसे, लेकिन हमने देखा खैबर पख्तूनख्वा में भी कुछ इलाकों में रोज़ा होता है, कुछ में नहीं होता, उनमें भी इत्तफाक नहीं है। समर, मैं ये कहूँगा कि चूँकि हम सब खैबर पख्तूनख्वा से हैं और हमने जो इस्लामाबाद में हम इस वक्त हैं, हुकूमत ने जो ऐलान किया उसी के मुताबिक हमने रोज़े रखने और ईद पे भी उसी पे जा रहे हैं, ऐसी बात नहीं है। लेकिन खानज़ेब की बात को मैं थोड़ा सा आगे बढ़ाऊँगा। मसला ये है, मुसीबत ये बनी हुई है कि ये पहली दफ़ा नहीं हुआ है, ये पिछले साल भी नहीं हुआ था, पिछले से पिछले साल, यानी मुसलसल कई सालों से ये इशू आ रहा है कि मुफ्ती पपुलज़ई साहब पेशावर में जाके वो ऐलान कर लेते हैं, खैबर पख्तूनख्वा में पख्तून जो हैं वो रोज़ा रख लेते हैं और बाकी पाकिस्तान में रोज़ा नहीं होता है, या ईद का वो ऐलान कर लेते हैं, बाकी पाकिस्तान में नहीं होता है। मुख्तसर सी बात यह है कि आखिर ये वजह क्या है? क्या वहाँ पर पपुलज़ई जो है वो क्या इतने गैर इस्लामी हैं कि उनको ये सेंस ही नहीं है कि इतने लोगों को मैं रोज़े का ऐलान कर रहा हूँ जबकि बाकी पाकिस्तान में नहीं है, तो ये लोग रोज़ा गलत नहीं रख रहे हैं। इसी तरह ईद के मामले पर अगर आया जाए, पिछले से पिछले साल पपुलज़ई को यहाँ से पेशावर से हुकूमत ने उठाया था, मतलब लापता कर दिया था जब वो चांद का इशू आया था। इसी तरह उससे पिछले साल मेरे ख्याल में नून लीग की हुकूमत में उसको उम्रे पर भेज दिया था कि खुदा के लिए आप चले जाओ, हमें
اکٹھا عید کرنے دو. لیکن میرا ایک مختصر سا سوال اور ایک تجویز ہے جو مجھے سمجھ نہیں آتی ہے کہ یہ اس پہ عمل کرتے کیوں نہیں ہے. فار ایگزامپل پپلزئی، میں مان لیتا ہوں پپلزئی جھوٹ بولتا ہے یا پپلزئی مطلب ہے کسی کے اشاروں پر ناچنے والا ہے، کچھ بھی ہے، آپ کوئی بھی نام ان کو دے دے معذرت کے ساتھ. لیکن کیا اس حکومت، اس ملک، اس ریاست کی یہ ذمہ داری نہیں بنتی ہے کہ یار یہ پپلزئی تو شاید دماغی طور پر خراب ہو چکا ہے، آجو ہم ان کے لیے سندھ، بلوچستان، پنجاب، یہاں سے لوگ اٹھا کر پپلزئی صاحب آپ کا آج اجلاس ہو رہا ہے، جی آج ہو رہا ہے، یہ ہمارے نمائندے آ رہے، آپ کے پاس جو گواہان آتے ہیں چاند کی شہادتیں لے کر، وہ ان کے سامنے آپ ثابت کریں گے. اگر وہ مطمئن ہو جائیں کہ ہاں یہ اسلامی شریعت کے مطابق گواہان ہیں تو پورے پاکستان میں اعلان کر دو. اگر ثابت نہیں کر سکتے کم از کم وہاں پر اس کی 2 نمبری تو پکڑی جائے گی کہ پپلزئی پاگل ہو گیا ہے. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ پپلزئی درست کر رہے ہیں اور دوسرے درست نہیں کر رہے ہیں، لیکن میرا مقصد یہ ہے کہ ہمارے پاکستانیوں کو کیوں تقسیم کیا جا رہا ہے. دس از دا مین پوائنٹ. پاکستانیوں کو تقسیم کرایا جا رہا ہے، اور میرے خیال میں اس معاملے پر، خاص کر مذہب کے معاملے پر، سوچی سمجھی سازش. حالانکہ اتنی بڑی بات تو نہیں ہے. اگر مفتی منیب الرحمان کے ساتھ اتنے سارے علماء بیٹھ سکتے ہیں، یہی علماء اٹھا کر، آدھے علماء اٹھا کر مفتی پپلزئی کے ساتھ بٹھا دے اور ساری میڈیا کو وہاں پر بلایا جائے اور کہے کہ پپلزئی آپ کے پاس یہ جو شہادتیں آ رہی ہیں کہاں سے آئی ہے، کون اس بات کی شہادت دے رہا ہے اور کس لیول کی شہادت دے رہا ہے، کیا اس پر تمام اجلاس کے شرکاء متفق ہیں؟ اگر متفق ہیں تو آجو سارے پاکستان میں اعلان کر دو. یہ کوئی گناہ کی بات تو نہیں ہے کہ اگر مفتی پپلزئی یہ دعویٰ کر لیتا ہے اور یہ ثابت کر لیتا ہے کہ چاند دیکھ لی گئی ہے اور باقی پاکستانی اس پہ روزہ رکھ لے، کوئی گناہ کا کام ہے؟ میرے خیال میں کوئی غلط تو نہیں ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ دوسری جانب بھی ہٹ درمی ہے. اب یہاں پر کئی دفعہ میرے ساتھ خود ایسا ہوتا ہے، جو میں تقسیم کی بات کر رہا ہوں، مذہباً ہم لوگوں کو ڈیوائیڈ کرنے کی پتہ نہیں کون یہ کوشش کر رہا ہے. مجھے خود دوست میسیجز بھیج رہے ہوتے ہیں، ہاں پٹانے روزہ ہے، پختون روزہ ہے، پختونوں کا تو اپنا عید ہوتا ہے، اپنا روزہ ہوتا ہے. یار کیوں ان چیزوں کو ختم نہیں کرتے ہو؟ وٹ از اسٹیٹ؟ ریاست کسے کہتے ہیں؟ آپ اتنے کمزور ہیں کہ یہ بھی نہیں کر سکتے ہو، پھر تو ریاست ہے ہی نہیں. کم از کم ان چیزوں پر ہمارے ریاستی اداروں کو مل بیٹھ کر بہت ہی سنجیدگی سے کام کرنا ہوگا کہ یار یہ اتنی نفرت کیوں بڑھی ہوئی ہے. میں اس کو نفرت سمجھتا ہوں، کچھ نہیں. اور اس پہ مزید بھی بات ہو سکتی تھی، لیکن یہ کہ پروگرام کا ٹائم ختم ہوا ہے. آپ دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا. ناظرین، جس طرح کہ یہ کرونا وائرس جو ہے یہ بہت تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے، آپ نے دیکھا ہے اس کی تعداد میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اموات میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے. کہیں نہ کہیں تو حکومت کی کوتاہی ہے. حکومت کو مزید اقدامات اٹھانے ہوں گے اور سنجیدگی کے ساتھ، اور حکومت، اپوزیشن، وفاق، تمام صوبوں کو مل کے قومی پالیسی بنانی ہوگی اور اس پہ عمل درآمد کرنا ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ حکومت تو اپنے اقدامات اٹھائے، لیکن جو عوام ہے ان کو بھی اپنے طور پہ بھی حفاظت اپنی کرنی ہوگی، اور جتنے SOPs بنے ہیں اس پہ عمل درآمد کریں، کیونکہ اپنی جان کی حفاظت آپ نے خود کرنی ہے. آپ تک اتنا ہی. اللہ پامان.